ختم نبوت کی تحریک کا بانی ہے جس نے حضور سے وفا کر دی اللہ نے اسے دنیا میں بھی عزتیں عطا فرمائی قبر میں بھی عزتیں عطا فرمائے گا اور بروز حشر بھی اسے عزتیں عطا فرمائے گا بلکہ ہماری آخری سانس بھی تاجدار ختم نبوت میں قربان ہے قلندر ہے جن کے قدموں سے دوبن سے ہے اب ایاد ایسے جانے مسیح پہ لاکھوں سلام جن کے چہرے پہ جلبوں کے پہرے رہے نجم تاہا کی جرمن میں جن کا چہرہ رہا حسن جن کا ہر شب میں گہرہ رہا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام بادشاہ حق بادشاہ بادشاہ حق بادشاہ